ریکوہتا نرکو کو بچے اس پر ایک پروجیکٹ ڈیزائن کو جیسی اور اس پر مقصد دیاش کہ اس پر تان ایریا چلغزو جنگلان تحفظ کی چکو چلغزو اس پر اتا بیان بلد سے اسی ہے بچے اس پر ہے پروجیکٹ ہوئے اور ہے ستان تا پتا کہ کیا دی کورمو کو کا پشتی اتو دی کمیٹی ساوزے لکھوئے اور کمیٹی اتر رہے ہیں وہی کہ کا ہوش دی کمان بس ہوش دن کمان متعلق دی فارسٹ ڈپارٹمنٹ سنی شیئر اور فی الحال اب یہ چل گو چلتے ہیں آج بس ہو گیا کتنا خوبصورت آئی ہے یار اور جو ایریا کا بلاک افسر ہے ٹھیک ہے یہ جا کے وہ ایریا ہمیں وہ کریں گے ٹھیک ہے یہ چلغوزے کے فارسٹ کو خطرہ ہے چلغوزہ تو ہر جگہ میں ہے یہ تو چلغوزہ یہ جو فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن کے پی فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جو پروجیکٹ امپلیمنٹ کر رہی ہے چلغوزے فارسٹ کی کنزرویشن پہ، اس سے مقامی جو چلغوزے کی فارسٹ ہے اس کی گروتھ اچھی ہو جائے گی، اس کی ویجیٹیشن کور امپروو ہو جائے گی، ریجنریشن کو سپورٹ ملے گا، مقامی لوگوں کی کیپیسٹی بلڈ ہو جائے گی کہ وہ کس طرح چلغوزے کو سسٹینیبلی ہارویسٹ کریں۔ اگر یہ چلغوزے کو سسٹینیبل ہارویسٹ کریں گے تو ریجنریشن امپروو ہوگا اور ہیبیٹیٹ امپروو ہوگا، ریسٹوریشن بنیں گے اور ورلڈ لائف کی پاپولیشن میں اضافہ ہوگا۔ ایک پراپر ٹائم ہوتا ہے کہ جس ٹائم آپ نے کلیکٹ کرنا ہے اس کو، تو میں آپ کے تواصل سے کمیونٹی کو جو ادھر رہتے ہیں چترالی کمیونٹی ان کو میں ریکویسٹ بھی کروں گا کہ قانون کی پاسداری ہر کسی پہ لازم ہوتی ہے، چاہے جو بھی محکمہ ہو اس کو آپ رسپیکٹ کرتے ہیں قانون کی، تو میری ان سے یہ گزارش بھی ہے کہ وقت سے پہلے چلغوزے کی ہارویسٹنگ نہ کریں۔ جس ٹائم یہ پک جائیں تو بے شک آپ اس کو ہارویسٹ کر سکتے ہیں اپنے لائیولی ہوڈ کے لیے، اپنے گھریلو استعمال کے لیے یا اور چیزوں کے لیے، مقصد کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور میرا میسج بھی یہی ہے کہ اس کا انتظار کریں، پک جائے تب آپ اس کو وہ کر سکتے ہیں، یوٹیلائز کر سکتے ہیں۔